اسلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل جو تو چاہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے کہ ہاشر کال پر بسما سے کہتا ہے کہ میں نے تمہیں انفارم کرنا تھا، وہ میں نے کر دیا، اور اس سے یہ بھی کہنا کہ اگر بدلہ لینا ہے تو مردوں کی طرح سامنے سے آ کے وار کرے۔ جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ مشل اپنی تائی امی کے لیے ہلدی والا دودھ لے کر جاتی ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ ہلدی کیوں، مرچیں بھر بھر کے چھڑکو میرے زخموں پر۔ تو مشل کہتی ہے تائی امی آپ ابھی اتنا ہی کہتی ہے کہ تائی امی چیخ پڑتی ہیں کہ اگر مجھے تم نے خبردار تائی امی جو کہا۔ جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ ریشا کھانا بنا رہی ہوتی ہے اور اس کی ساس آ جاتی ہے اور آ کر اس کے ہاتھوں سے سبزی پکڑ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ جب سے تمہاری شادی ہوئی ہے تمہارے منع کرنے پر ارمان نے گھر پر پیسے بھیجنے بند کر دیے ہیں۔ جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ مشل کو ہاشر کہتا ہے کہ وہ تم سے پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے وہ تم سے۔ تو مشل کہتی ہے کیا واقعی میں وہ مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے؟ یہ سن کر ہاشر خاموش ہو جاتا ہے۔ تو ویورز، آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ہاشر اور مشل کی شادی ہوگی؟ ویورز، یہی دکھایا جائے گا کہ آخر کار ڈرامے کے اینڈ پر ہاشر اور مشل کی ہی شادی ہوگی اور سب لوگ وہاں پر موجود ہوں گے اور سب لوگ خوش ہوں گے۔ ویورز، آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ اب اس ڈرامے کا اینڈ ہونے والا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔